बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का मेरा मौजू है कादियानियत, अंग्रेज़ का खुदकाश्ता पौधा। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इस बात में कतन कोई शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है कि कादियानियत को अंग्रेज़ ने पैदा किया, ये उसका खुदकाश्ता पौधा है। अंग्रेज़ों ने अपने मफादात के हसूल के लिए इसको परवान चढ़ाया। ख़वातीन हज़रात, अगर कादियानियत को समझना हो तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि 1857 की जंग आज़ादी का पस मंज़र आपके जहन में होना चाहिए। 1857 की जंग आज़ादी ने जहाँ अंग्रेज़ों की नींदों को हराम कर रखा था, वहाँ वो बहुत परेशान थे कि कोई ऐसा हल, कोई ऐसा तरीका, कोई ऐसी वारदात हो जिससे इन मुसलमानों को जिहाद से रोका जा सके। इसके लिए एक थिंक टैंक बैठा अंग्रेज़ों का, और जिसने पूरी तहकीक के बाद कहा कि कोई ऐसा शख्स पैदा कीजिए जो नबूवत का दावा करे, रसालत का दावा करे और ये कहे कि मुझ पे वही नाज़िल हो रही है, फिर वो ऐलान करे कि मैं नबी होने की हैसियत से ऐलान करता हूँ कि जिहाद ख़त्म है। उसके बाद मुसलमानों में तफरकाबाजी शुरू हो जाएगी, वो दो ग्रोहों में बढ़ जाएंगे। लिहाजा इनको फिर हम हर लिहाज से सपोर्ट करेंगे, माली तौर पे वसाइल देंगे ताकि ये प्रोपोगंडा हो सके। और हुआ भी यही। उन्होंने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, पहले तो उन्होंने बेशुमार लोगों के इंटरव्यू किए और देखा, और इसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी इस लिहाज से सर फरिस्त, और इसका इंटरव्यू जो हुआ और इसमें जो पास हुआ वो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी मीर जाफ़र के ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ था। और दूसरी बात ये कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी सियालकोट की कचहरी में एक मामूली सा मुलाज़म था, और चूँकि इसको थोड़ी बहुत अरबी, फ़ारसी, उर्दू आती थी, और लिहाजा उन्होंने इसका इंटरव्यू किया, टेस्ट में पास हो गया, और उसने कहा जी कि मैं इसके लिए तैयार हूँ। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की अगर आप हालात ज़िंदगी देखें, आप हैरान हो जाए। ये भूखा मरता था, इनके खाने की रोटी नहीं थी इनके पास। जो ही नबूवत का दावा किया, अंग्रेज़ों ने इस पे नवाज शाद की इंतहा कर दी, पैसा वाफर आना शुरू हो गया, और फिर वो जिस तरह कहते रहे ये उनकी डुगडुगी पे नाचता रहा। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने ख़ुद अपनी किताब में मजमुआ इश्तहारात की जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 198 पे ये लिखा है कि मैं ख़ुद अंग्रेज़ों का खुदकाश्ता पौधा हूँ। ये तहरीर है मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की, और उसमें उसने लिखा है, मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में उसका मैं इस तहरीर का अक्स भी दे दूँ। उसके बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की एक तहरीर बड़ी ज़बरदस्त, उसने यह दावा किया कि मैंने अंग्रेज़ के हमायत में और जिहाद की ममानत में इस कदर किताबें लिखी कि उससे 50 अलमारियाँ भर जाती हैं। और हालांकि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने 83 किताबें लिखी हैं, और 83 किताबें जो हैं, ये तो खैर उसने झूठ बोला कि उसने 50 अलमारियाँ, ये वो मिल्का विक्टोरिया की हमायत हासिल करना चाहता था। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की 83 किताबें हैं। आप मेरी बात सुनकर हैरान होंगे कि इन 83 किताबों में अंग्रेज़ों की चापलूसी, उनकी टीसी और ज़िल्लत अमेज़ तरीके पर जो आदमी, एक घटिया तरीन आदमी जो है, वो इस तरह की चापलूसी नहीं करता जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने अंग्रेज़ों की है। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने अपनी किताब अज़ाल व वहाँ में लिखा कि हम पर और हमारी औलाद पे फ़र्ज़ हो गया है कि गवर्नमेंट बरतानिया के हमेशा के लिए शुक्रगुज़ार रहे। उसके बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने कहा कि मैंने अल्लाह ताला से अहद किया है कि मैं जब तक ज़िंदा रहूँगा और जो भी किताब लिखूँगा उस किताब में मैं अंग्रेज़ों के फ़ज़ाइल ज़रूर बयान करूँगा। ये बात उन्होंने नूरुल हक रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 8 और सफ़ा 34 और 39 तक ये है, उसमें ये बात लिखी है। फिर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने ये अपनी किताब में लिखा कि सल्तनत बरतानिया जो है
یہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے اور نعمت ہے جو ہمیں نصیب ہوئی ہے۔ پھر مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنی کتاب میں لکھا کہ وہ مسلمان نادان ہیں، نالائق ہیں، اور بلکہ یہاں تک لکھا کہ وہ حرامی ہیں جو انگریزوں کے خلاف جہاد کرتے ہیں۔ پھر مرزا غلام احمد قادیانی نے ملکہ وکٹوریہ کو خط لکھتے ہوئے کہا کہ مجھے جو سکون انگریزوں کی سرپرستی میں حاصل ہے، انگریز کی رعایا میں مجھے جو سکون میسر ہے، مجھے وہ سکون نہ مکہ میں مل سکتا ہے اور نہ مدینہ طیبہ میں مجھے سکون مل سکتا ہے۔ اور یہ بات اس نے لکھی ہے تریاق القلوب روحانی خزائن کی جلد نمبر 15 اور صفحہ نمبر 156 پہ۔ اس کے بعد مرزا غلام احمد قادیانی نے کئی جگہ پہ یہ بات لکھی ہے کہ پھر کہا کہ جو لوگ انگریزوں کے خلاف جہاد کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں، یعنی مرزا کہتا ہے کہ وہ آدمی نہ صرف حرامی بلکہ بدکار آدمی ہے جو انگریزوں کے خلاف جہاد کرتا ہے۔ اس کے بعد مرزا غلام احمد قادیانی نے اشعار لکھے کہ اب چھوڑ دو جہاد کا اے دوستو خیال، دین کے لیے حرام ہے اب جنگ اور قتال، اب آ گیا مسیح جو دین کا امام ہے، دین کے لیے تمام جنگوں کا اب اختتام ہے، دشمن ہے وہ خدا کا جو کرتا ہے اب جہاد، منکر نبی کا ہے جو یہ رکھتا ہے اعتقاد۔ اسی طرح مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہ دین کے لیے لڑنا حرام ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کا ایک اشتہار جو اس کی کتاب مجموعہ اشتہارات جلد دوم صفحہ نمبر 401 پہ ہے، وہاں مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھا ہے کہ سو آج سے دین کے لیے لڑنا حرام کیا گیا ہے۔ پھر مرزا غلام احمد قادیانی نے ایک عجیب و غریب بات کی اور کہا کہ آج سے انسانی جہاد جو تلوار سے کیا جاتا تھا خدا کے حکم کے ساتھ بند کیا گیا۔ ہم قادیانی سے پوچھتے ہیں کہ وہ خدا کا حکم دکھا دیں جس کے تحت یہ جہاد بند کیا گیا ہے۔ یہ بات مرزا غلام احمد قادیانی نے مجموعہ اشتہارات جلد دوم صفحہ نمبر 408 پہ کی ہے۔ میں پھر دوبارہ عرض کرتا ہوں، مرزا قادیانی کہتا ہے آج سے انسانی جہاد جو تلوار سے کیا جاتا تھا خدا کے حکم کے ساتھ بند کیا گیا۔ قادیانیوں سے سوال ہے کہ وہ خدا کا حکم دکھائیں جس کے تحت یہ جہاد جو ہے یہ ختم ہوا۔ پھر مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہ میں دعویٰ سے کہتا ہوں کہ میں یہ ملکہ وکٹوریہ کو خط لکھا کہ میں تمام مسلمانوں میں سے اول درجے کا خیر خواہ اور گورنمنٹ انگریزی کا ہوں، کیونکہ مجھے 3 باتوں نے خیر خواہی میں اول درجے کا بنا دیا ہے۔ نمبر 1 والد کے اثر نے، نمبر 2 گورنمنٹ انگریزیہ کے احسانوں نے، اور نمبر 3 خدا تعالیٰ کے الہام نے، یعنی خدا نے الہام کیا ہے کہ اے مرزا تو نے ہمیشہ انگریزوں کی اطاعت کرنی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قادیانی اس بات سے انکاری کرتے ہیں۔ میرے سامنے مرزا غلام احمد قادیانی کی یہ روحانی خزائن جلد نمبر اس کی 15 نمبر جلد جو ہے، اس میں مرزا غلام احمد قادیانی نے ملکہ وکٹوریہ کو ایک خط لکھا ستارہ کیسریہ۔ مرزا غلام احمد قادیانی کا دعویٰ ہے کہ وہ نبی ہے، رسول ہے، نعوذ باللہ وہ کہتا ہے مجھ پہ الہام ہوتا ہے، وحی اترتی ہے، نعوذ باللہ وہ کہتا ہے کہ اس پہ قرآن مجید دوبارہ نازل ہوا۔ یہ دعووں کے ساتھ مرزا قادیانی نے ستارہ کیسرا کے نام سے، یہ قادیانی کی ویب سائٹ پہ یہ کتاب موجود ہے ستارہ کیسریہ۔ آپ حیران ہوں گے میری اس بات سن کر کہ یہ ستارہ کیسریہ مرزا غلام احمد قادیانی نے ملکہ وکٹوریہ کو خط لکھا۔ میں اللہ کی قسم کھا کے آپ سے کہتا ہوں کہ کوئی شریف آدمی اس خط کو نہیں پڑھ سکتا۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے اس خط میں اس قدر چاپلوسی، اس قدر گھٹیا پن کا مظاہرہ کیا ہے، وہ نبی تو بڑی دور کی بات ہے، ایک شریف آدمی بھی اس طرح کسی کافرہ عورت کی بھیک نہیں مانگتا، اس کی ٹیسی نہیں کرتا، اس کی چاپلوسی نہیں کرتا۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے اس میں بے شمار القابات اور یہاں تک کہا کہ اے ملکہ تو زمین کا نور ہے اور میں آسمانوں کا نور ہوں، اور تیرے نور کی اس قدر کشش تھی کہ تو نے مجھے اوپر سے نیچے کھینچ لیا۔ اس طرح کی اور بے شمار جس طرح انگریزوں کے چہرے زمین پہ گورے ہیں، یا اللہ قیامت والے دن بھی ان کے چہروں میں برکت اور چمک اور ان میں رونق نصیب فرما۔ اس طرح کی چاپلوسیاں محض اور محض اس لیے کہ اسے مفادات ملیں اور اسے پیسے ملیں، اور یہی قادیانی جماعت کا مقصد ہے۔ قادیانی
قادیانیت کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ مرزا غلام احمد قادیانی کی وہ تمام تحریریں جو اس نے انگریز کی حمایت اور جہاد کی ممانعت کے بارے میں لکھی ہیں ان کو ضرور پڑھنا چاہیے، اور ایک عام غیر جانبدار آدمی ان سب تحریروں کو پڑھنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچتا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی انگریزوں کا خود کاشتہ پودا تھا، ان کا ٹاؤٹ تھا، اور انہوں نے اسے اپنے مقاصد کے لیے پیدا کیا تھا۔ اللہ تعالی ہمیں اس فتنہ سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔